अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। मलका कोहसार मरी की सूरत हाल पूरे पाकिस्तान के सामने है और इस वक्त तकरीबन 1.25 लाख से 1.5 लाख गाड़ियां मलका कोहसार मरी जाने और आने वाले रास्तों पर बुरे तरीके से फंसी हुई हैं। इन 3 से 4 दिनों में हमारे पास तकरीबन 1.25 लाख से लेके 1.5 लाख गाड़ियां एंटर हुई हैं। ये डीएसपी ट्रैफिक है मरी के, जिन्होंने फिगर दिया है कि पिछले तकरीबन 3 से 4 दिनों में 1.25 लाख से 1.5 लाख गाड़ी मरी में एंटर हुई या वहां से निकल रही है। अगर ऑन एवरेज एक गाड़ी में 4 अफराद बैठे हैं, 1.5 लाख से इनको ज़रब दी जाए 1.5 लाख गाड़ियों से, तो तकरीबन ये सियाहों की तादाद 6 लाख बनती है, जो कि सड़कों पर बुरे तरीके से बर्फ में धंसे हुए हैं या जिसकी वजह से उनका जानी नुकसान हो रहा है। मरी में कंडीशन बहुत ख़राब है, 16 लोग मर गए ऑक्सीजन की कमी की वजह से। कोई रेस्क्यू कोई बंदा कोई भी नहीं आ रहा। ये गाड़ी में 4 भाई ये भी ऑक्सीजन की कमी की वजह से मर गए हैं। ये देखें, चारों मरे हुए हैं। आप अपनी स्क्रीन पर एक और वीडियो देख सकते हैं जिसमें पूरी की पूरी फैमिली, ये एक ऐसे दिलखराश मनाजिर हैं जिसको देखकर दुख भी होता है, तकलीफ भी होती है। इनके चेहरे हमने ब्लर किए हैं कि चारों अफराद जो हैं बुरे तरीके से ठंड से ठठराते हुए ऑक्सीजन की कमी की बाइस वहां पर वफात पा चुके हैं। कुछ गाड़ियां स्लिपरी की वजह से आपस में टकरा चुकी हैं, बर्फ में धंस चुकी हैं। उनकी अगर आप छतों को देखें तो आपको महसूस ही नहीं होगा ये कोई गाड़ी है। और इमरान खान साहब खुद टूरिज्म को प्रमोट करने की बात करते हैं कि इंटरनेशनल टूरिज्म, इंटरनेशनल सियाहत को पाकिस्तान में फरोग देने की एक अहम जरूरत है। तो जब तक आप अपने लोकल बाशिंदों को ही अच्छे तरीके से एंटरटेन नहीं कर सकेंगे, उनको अकोमोडेट नहीं कर सकेंगे, उनके लिए स्टेट ऑफ द आर्ट कोई ऐसी रेस्क्यू मशीनरी नहीं होगी जो कि शदीद बर्फबारी के बायस इन सियाहों को वहां से निकाल सके, तो आप किस तरीके से एक्सपेक्ट करते हैं कि इंटरनेशनल टूरिज्म पाकिस्तान में आएगा? जो कल एक अफसोसनाक इंसिडेंट हुआ मरी में, उसके हवाले से मैं 2-4 गुजारिशात जो भी अल्लाह ताला शरह सदर करेगा आप लोगों के सामने रख दूंगा। ये जो कुछ कल वाक़या हुआ और ऑलमोस्ट कोई तकरीबन 25 के करीब लोगों की डेथ हुई, बर्फबारी में गाड़ियां खड़ी करके हीटर चला के वो सो गए और उसकी वजह से जब आपने शीशे चढ़ाए हुए हों, हीटर अंदर चल रहा हो, इतने सारे लोग भी मौजूद हों, तो ऑलमोस्ट वो एयर टाइट हो जाता है। जितनी ऑक्सीजन अंदर मौजूद है वो तो यूज हो जाएगी, उसके बाद तो ऑक्सीजन बाकी नहीं रहेगी। तो अब इतनी टेक्निकल चीजें तो उमूमन लोगों को नहीं पता होती। पहले भी इस किस्म के कई वाकयात हुए हैं, लोग बच्चों को गाड़ी में यानी शीशे चढ़ा के तो छोड़ के चले गए, पीछे से थोड़ी देर बाद जब आए हैं, घंटे बाद 2 घंटे बाद, तो उनकी डेथ हुई होती है। ज़ाहिर है ऑक्सीजन का तो कोई इंतजाम नहीं होता, और फिर ये हीटर तो आम हालत में भी सर्दियों में चल रहा हो तो कलेजा मुंह को आ रहा होता है, थोड़ी देर बाद अजीब सी कैफियत हो जाती है मतली की। खैर, मैंने जो कुछ खबरों से मुझे पता चला है वो थ्रू आउट इस तरह की सिचुएशन में अपने पिछले रिलेटिव्स के साथ राब्ते में भी थे लोग, अपनी करंट लोकेशन भी भेज रहे थे कि यहां पर हम हैं, हमें आके यहां से छुड़ाएं। तो मैं हैरान हूं कि इतनी सख्त सर्दी के अंदर बर्फबारी के दौरान इंसान फैमिली के साथ वहां जाने का रिस्क ले। इस पूरी सूरत हाल में सबसे पहले तो मैं समझता हूं मुजरिम वो लोग खुद हैं जो इस तरह की हरकतें करते हैं। वो यूरोप और अमेरिका में तो नहीं रह रहे, पाकिस्तान की सूरत हाल उन्हें पता है, यहां कौन रिस्क ले सकता है इस तरह का। उसके बाद रियासत जिम्मेदार है। रियासत से मुराद हुकूमत नहीं, हुकूमतें तो आती जाती रहती है। रियासत से मुराद वो रियासती इदारे जिनकी ये ड्यूटीज हैं। उसमें आप ट्रैफिक पुलिस को भी ले सकते हैं, इसी तरीके से तहसील म्यूनिसिपल कमेटियां जो हैं उनको ले सकते हैं, जिनकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है किसी भी इलाके के अंदर कैटास्ट्रॉफिक कंडीशन को देखने की। फौज इसमें इसलिए नहीं आती कि फौज को तो जब तक सिविलियन हुकूमत तलब ना करे उस वक्त तक उसने आना नहीं होता। पहले तो इन लोगों ने, ये फ्रंट लाइन के ऊपर तो यही लोग होते हैं। फिर पाकिस्तान में ये भी सूरत हाल है कि अगर कोई ट्रैफिक पुलिस वाला किसी को रोक दे कि भाई आपने आगे नहीं जाना, आगे खतरा है, तो कोई अपना कार्ड दिखा के, कोई किसी को फोन करवा के और कोई किसी को किसी की धौंस लगा के वो आगे चला जाता है।
یہی آپ یورپ اور امریکہ میں ہو اور قانون ہو تو پرائم منسٹر کی بھی مجال نہیں ہے کہ وہ اس باؤنڈری کو کراس کر کے آگے جا سکے. یہاں تو ہر بندہ ہی بادشاہ، آپ کو پتا ہے. تو ریاست اس اعتبار سے مجرم ہے کہ وہ اس طرح کی سختی نہیں کرتی، اور پھر یہ بہانے کرتے ہیں کہ جی لوگ قابو میں نہیں آتے ہیں. لوگ آ جاتے ہیں میرے بھائی قابو میں، آپ لانے نہیں چاہتے ان کو، کیوں نہیں آئیں گے وہ قابو میں؟ اور تیسرے نمبر پہ پھر حکومت کا بھی یہ کام ہے، کم از کم ایک جوڈیشل کمیشن بنا کے یہ پوری تحقیق کی جائے اس پورے ایشو کی، لوگوں کو سزا دی جائے تاکہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو آندہ کے اس طرح کے واقعات کو ہم اوائڈ کر سکیں. جنہوں نے دنیا سے جانا تھا وہ تو چلے گئے، وہ تو اتنی دردناک ویڈیوز ہیں، یقین کریں جب مجھے کل دکھائیں بھائیوں نے، میرے بھی اپنے 4 بچے ہیں آلموسٹ انہی عمروں کے ہیں، تو انسان کا کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے ایک بار یہ ساری صورتحال دیکھ کے. تھوڑی دیر پہلے وہی بچے جو ہیں وہ اس طرح کی ویڈیوز ان کی وہ کتنے ہنسی خوشی جا رہے ہیں، تو انسان ایک بار ہل جاتا ہے. خیر یہ ہلنے کے بعد یہ بھی ہونا چاہیے کہ انسان عبرت حاصل کرے اور اپنی آخرت کی تیاری بھی شروع کرے. صرف اس طرح کے واقعات کو دیکھ کر اس طرح کی ویڈیوز شیئر کروا کے سنسنی پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ نے اس سے عبرت حاصل کرنی ہے کہ کسی شخص کو موت کے منہ میں جانے کے لیے 60 سال کی عمر تک پہنچنا یا 70 سال کی عمر تک پہنچنا ضروری نہیں ہے. کسی بھی وقت موت آ سکتی ہے اور اس کا ایک وقت مقرر ہے. باقی جو مس ہینڈلنگ ہوتی ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن موت بہرحال ہر شخص کی ہے، ہر شخص کا دنیا سے ایگزٹ ہے. کسی نے روڈ ایکسیڈنٹ میں مرنا ہے، کسی نے ہارٹ فیلئر سے مرنا ہے، کسی نے کڈنی فیلئر سے مرنا ہے، کسی نے ایئر کریش میں مرنا ہے، کسی نے شیر کے پیٹ میں جا کے اس کی قبر بننی ہے. ہر شخص نے دنیا سے جانا ہے، لیکن اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں یہ ایٹ لیسٹ عبرت ہو جاتے ہیں باقی لوگوں کے لیے کہ اپنی موت کی تیاری کریں. بعض اوقات شیطان یہ بھی وسوسے دلاتا ہے کہ یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کا کیا قصور تھا، اللہ نے موت کیوں دے دی. میرے بھائی روزانہ اپنی نیچرل پیس میں بھی 1 گھنٹے میں 6000 کے قریب لوگ مرتے ہیں. آلموسٹ آپ سمجھ لیں 1.5 لاکھ کے قریب 24 گھنٹے میں. ان میں سے بھی 30,000 سے زیادہ مسلمان ہوتے ہیں جو اپنی نیچرل ڈیتھ میں مرتے ہیں. روزانہ اتنے لوگوں نے مرنا ہوتا ہے. ہاں کبھی کہیں پہ زلزلہ آ جائے، ایک دن کے اندر 50,000 بعض اوقات 1 لاکھ تک لوگ مر جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں جی یہ ایک دم اتنے بندے مر گئے. وہ ایک جگہ پہ اتنے بندے مرے نا، ادروائز 1.5 لاکھ بندہ تو روزانہ ہی ویسے مر رہا ہے. تو اس طرح کی جو اموات ہوتی ہیں نا، کسی ایک خاص علاقے کے اندر جو بھیانک موت ہے وہ اس پورے علاقے کے لیے ڈیٹرنس ہو جاتی ہے، عبرت ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے کسی ملک کے اندر کوئی بڑا واقعہ ہو جانا پورے ملک کے لیے، باہر کی دنیا کے لیے عبرت ہو جاتا ہے کہ انسان اپنی موت کی تیاری شروع کرے. تو آگ والی کوئی چیز بھی رات کو جلی ہوئی نہیں ہونی چاہیے، چاہے وہ ہیٹر ہوں گیس کے. آپ آئے دن نہیں سنتے یہ انگیٹھیاں کوئلوں والی یا گیس کے جو ہیٹر ہیں، رات کو لوڈ شیڈنگ ہوئی، گیس چلی گئی، پھر جب گیس آتی ہے تو ظاہر ہے وہ عام ہیٹر تو دوبارہ سے سٹارٹ نہیں ہوتے، وہ پھر کچی گیس یوں نکلتی رہتی ہے، ڈیتھ ہو جاتی ہے لوگوں کی. اس میں بھی وہ ہیٹر لگا کے سو گئے، اور پھر جب برف پڑی ہے، سلنسرز کے آگے برف آئی، گیس جو ہے وہ آپ کو پتا ہے وہ پھر ریورس ہوئی، اندر بھری، اس کی تو سمیل بھی نہیں ہوتی، آکسیجن ساری ختم کر دیتی ہے. اس طرح کی کئی ایک ایکٹیویٹیز ہو جاتی ہیں. ایون یہ جو آپ گھر میں سوئی گیس استعمال کرتے ہیں نا، جسے سوئی گیس کہتے ہیں آپ، تو اس کی بھی سمیل نہیں ہوتی ہے، اس میں سلفر ایڈ کی جاتی ہے تاکہ سمیل آئے اگر کہیں پہ لیکیج ہو. اوریجنلی اس کے اندر سمیل کوئی نہیں ہوتی. اگر یہ سلفر ایڈ نہ کریں تو آئے دن آپ کو گھروں میں لوگوں کی اموات ہوتی نظر آئے. تو یہ بڑی نیکی کرتے ہیں، اس کے اندر سلفر ڈال دیتے ہیں تاکہ اگر کہیں پہ گیس لیک کر رہی ہو تو فوراً سونگ کے پتہ چل جائے تو آپ اس کو بند کر دیں. اسی طریقے سے سنن نبی داؤد میں ایک حدیث ہے، مشکات کے اندر بھی موجود ہے، کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی کسی ایسے گھر کی چھت پہ سوئے جس پہ منڈیر نہ ہو تو اس کا ذمہ پھر اٹھ گیا.
یعنی ایسے چھت پہ بھی نہیں آپ سو سکتے جس کے ارد گرد دیوار نہ ہو، کیونکہ بعض اوقات انسان نیند کی حالت میں اٹھتا ہے اور اس حالت میں اسے پھر پتہ نہیں چلتا کہ سیڑھیاں کس طرف ہیں اور کدھر سے اس نے نیچے گر جانا ہے جا کے، اور اس طرح کے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں۔ یعنی اس لیول تک آ کے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باتیں کلیریفائی کی ہیں۔ باقی ان کے لیے یہ ہے کہ حادثاتی موت ہے، شہادت کی موت ہے۔ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں 5 طرح کے لوگ شہید ہیں۔ نمبر 1 جو پیٹ درد سے مر جائے، نمبر 2 پانی میں ڈوب کے مرے، نمبر 3 دیوار کے نیچے دب کے مر جائے، اور نمبر 4 طاعون کے مرض میں مر جائے، اور نمبر 5 جو اللہ کی راہ میں قتال کرتا ہوا شہید ہو جائے۔ یہ سب کے سب شہید ہیں۔ اور سنن نسائی کے اندر المستدرک الحاکم میں اور مشکات میں بھی ایک اور حدیث موجود ہے، سنن ابی داؤد کے اندر بھی ہے، کہ 2 اور طرح کے لوگ بھی شہید ہیں۔ اس میں 7 آئے ہیں، 5 تو یہی آئے ہیں، اور 6 نمبر پہ جو آگ میں جل کے مر جائے وہ بھی شہید، اور 7ویں نمبر پہ وہ عورت جو ڈلیوری کے دوران مر جائے، بچے کی پیدائش کے دوران، تو وہ بھی شہید شمار ہو۔ تو یہ اس اعتبار سے تو حادثاتی موت ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، ان کی غلطیوں سے درگزر فرمائے، نیک کاموں کا اجر عطا فرمائے، اور لواحقین کو صبر دے، اس صبر پہ اجر عظیم عطا فرمائے۔